बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैर डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलिक यामीन अवान। ट्रंप का पाकिस्तान पर मुकम्मल एतमाद, कमाल है। खान की रिहाई को भूल जाएं। पाकिस्तान की सफारती कामयाबियों के पूरी दुनिया में चर्चे और माशी कामयाबियों में हम बहुत पीछे रह गए। सैयद आसिम मुनीर जो हैं, उनका डंका बज रहा है। उन्होंने सफारती सतह पर खातर खा कामयाबियां हासिल की हैं और इस वक्त हमारे फील्ड मार्शल जो है वो कल से ईरान में हैं और हमारे वज़ीर आज़म जो हैं वो कल सऊदी अरब में थे और आज वो कतर चले गए हैं। ये वो वाज़े निशानियां हैं कि पाकिस्तान मशरक़ वुस्ता में अमन कायम करवाने के लिए दिन रात कोशां है। इस बात की तस्दीक पूरी दुनिया कर रही है कि पाकिस्तान हर हाल में मशरक़ वुस्ता में जंग बंदी करवाने में सिंसियर है और ट्रंप ने बड़े वाज़े अल्फाज में कहा कि मुझे सबसे ज़्यादा एतमाद पाकिस्तान पर है। मैं खुद आ रहा हूँ और वहाँ बैठकर इस्लामाबाद में मैं खुद मुआहदा साइन करूँगा और ये एग्रीमेंट इसी राउंड में हम करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो ये एक खुशाइंद बात है कि पाकिस्तान की इज्जत और वक़ार में खातर खा इजाफा हुआ है। इस वक्त जो हालात हैं, पूरी पाकिस्तानी कौम इस बात की मुंतज़र है कि खान साहब को रिहा किया जाए, लेकिन जो मौजूदा सेटअप है वो बैक फुट पे चले जाएंगे। खान साहब की रिहाई सिर्फ एक सूरत में हो सकती है, या मोहम्मद बिन सलमान आकर इनको रिहाई दिलाए किसी डील के नतीजे में, या ट्रंप आकर इमरान खान को रिहाई दिलाए इस किसी डील के नतीजे में। अदरवाइज दुनिया की कोई ताकत ये रिहाई नहीं करा सकती। मेरी बातें याद रखिएगा और नोट फरमा लीजिएगा, क्योंकि इस वक्त तहरीक इंसाफ में ऐसे ऐसे जोड़ तोड़ चल रहे हैं जो मैं आपको बताऊं तो आपको यकीन ना आए। हालात ये हैं कि तहरीक इंसाफ के जो टॉप ऑफ द लिस्ट पिलर थे ना, उनमें से 3 नाम बड़े हैं, चौथा नाम थोड़ा छोटा है। 4 नाम आप कह सकते हैं जो रिहाई में कलीदी किरदार अदा कर सकते थे। एक सीएम केपी के सुहेल खान अफरीदी, दूसरा नाम अलामा राजा नासिर अब्बास, तीसरा नाम चेयरमैन जो हैं गौहर साहब, चौथा नाम महमूद खान अचकजई। जरा गौर फरमाएं, ये वो 4 ताकतवर तरीन पहलू थे या पिलर थे पीटीआई के जो इमरान खान को रिहाई दिलाने में किरदार अदा कर सकते थे, रिहाई नहीं दिला सकते थे। अब इनके दरमियान भी चपकलस चल रही है, ये एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते। सलमान राजा जो पीटीआई के वकील हैं, बकौल उनके कि इस वक्त अलामा राजा नासिर अब्बास और महमूद खान अचकजई पीटीआई से नाराज हैं। जरा गौर फरमाएं, जिन लोगों ने काफिले को लीड करना है वो नाराज हो गए हैं काफिले से। तो ये मामला तय किसने करने हैं? ये रैलियां, ये जलसे, ये हुकूमत पर दबाव बढ़ाना, ये 2 लोग हैं मेन जिन्होंने ये काम करना था। अब ये पार्टी से नाराज होकर बैठ गए हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये भी डील कर बैठे हैं कि हम दबाव नहीं बढ़ाएंगे, हम प्रेशर नहीं डालेंगे। आपको याद होगा मैंने कहा था कि 9 अप्रैल का जलसा नहीं होगा, इजाजत ही नहीं मिलेगी इनको कि ये वहां जलसा कर सकें। ऐसा ही हुआ कि वो जलसा नहीं होने दिया सेटअप ने। कितने ताकतवर हैं ये 4 नाम जो मैंने अभी लिए हैं। ये लोग एक जलसा नहीं कर सके। ज़रा सोचिए कि पाकिस्तान में इस वक्त कौन सा निज़ाम राइज है। हर शख्स खौफजदा है, हर शख्स खौफ के साथ साथ तकलीफ में मुब्तला है, कारोबार नहीं है।
روزگار نہیں ہے. جب تک آپ پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھائیں گے، آپ مزدوری نہیں کر سکتے، آپ کسی سے لڑ نہیں سکتے. اس لیے حکمرانوں نے فیصلہ کیا کہ عوام کو بھوکا رکھا جائے، نہ ان کو بجلی دینی ہے، نہ پانی، نہ گیس، نہ روزگار کے وسائل، ادھر ہی الجھا کے رکھنا ہے ان کو. جب سے سی سی ڈی بنی ہے، انہوں نے گجرانوالا، سیالکوٹ، ڈسکا، یہ اس پورے علاقے میں جتنے منشیات فروش تھے نا، ان سب کے گرد گھیرا تنگ کیا. ویسے تو پورے پنجاب میں گھیرا تنگ کیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب سی سی ڈی کو سراہنا چاہیے کہ انہوں نے گند ختم کیا. سی سی ڈی کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ وہ سر دھڑ کی بازی لگا کر ان گندے انڈوں سے ملک کو صاف کر رہے ہیں. یہ ملک کا ناسور ہیں، یہ ہماری بدنامی کا باعث بنتے ہیں. تو میں تو کہتا ہوں کہ سی سی ڈی کو سلام پیش کرنا چاہیے اور ان کے کاموں کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. لیکن کچھ ہمارے صحافی بھائی جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ یہ بات بڑی ڈسکس کر رہے ہیں کہ سی سی ڈی نے اب تک کوئی 1,500-2,000 بندوں کی ٹانگیں توڑ دی ہیں. یہ باتیں درست ہیں، ٹانگیں ٹوٹی ہیں، لیکن زندہ تو ہیں. بہت سارے لوگ تو اگلے جہان چلے گئے ہیں. جو لوگ بھتہ خوری میں ملوث ہیں، منشیات فروش ہیں، نجائز اسلحہ ان کے پاس ہے اور وہ قتل و غارت کرتے ہیں، ڈکیتیاں کرتے ہیں، کیوں نہ ان کو اگلے جان پہنچایا جائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانی عوام کو، بالخصوص پنجاب کی عوام کو، سی سی ڈی کے ہاتھ مضبوط کرنے چاہیے. جہاں جہاں جرائم ہو رہے ہیں بر وقت سی سی ڈی کو اطلاع دیں. اور یاد رکھیے گا، یہ جو کچھ ان سے اللہ تعالیٰ کام لے رہا ہے نا، یہ اللہ ان سے کام لے رہا ہے. یہ بات آپ نے بھولنی نہیں ہے. یہ جو آپ کے پنجاب سے گند ختم کر رہے ہیں نا، اور ان کی ڈیوٹیاں لگی ہیں، یہ سی ایم نے ڈیوٹیاں نہیں لگائیں، یہ اللہ کی طرف سے ہے. اللہ تعالیٰ جب اپنے بندوں سے کام لیتا ہے تو پھر وہ اپنے بندے اس زمین پر منتخب کرتا ہے. تو ایسا ہی ہو رہا ہے. مطمئن رہیں، موجودہ سیٹ اپ جو ہے اس میں سب سے بہترین جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے وہ سی سی ڈی والا فیصلہ. جرائم پیشہ افراد کچھ بلوں میں بڑھ چلے گئے ہیں، پنجابی کہتے ہیں کھڈاں چ وڑ گئے نے، تے کچھ نس گئے نے ملکوں. بارہ ناظرین، ٹائم بڑا شارٹ ہے. اس وقت موجودہ جو حالات ہیں پاکستان کے، اس کے اوپر بات کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے کہ ہمیں سفارتی طور پر بہت بڑی بڑی کامیابیاں مل رہی ہیں الحمدللہ، اور معاشی طور پر ہم بہت پیچھے چلے گئے ہیں، بہت بیک فٹ پہ چلے گئے ہیں. دیکھیں، عمران خان کے دور میں یاد کریں، 100 روپے کلو چینی ہوئی تو شور شرابے ہو گئے. اب 200 روپے آرام سے لے رہے ہیں. اس وقت 150 روپے لیٹر پٹرول تھا، آج ہم 350 روپے لے رہے ہیں. ٹھیک ہے. اس وقت آٹا کو 35-40 روپے کلو تھا، آج 90-95 روپے کلو ہے. ذرا چیزوں کا کمپیریزن کریں. اس وقت دودھ جو ہے وہ 65 روپے کلو تھا، آج دودھ 250 روپے کلو ہے. آپ ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کا کمپیریزن کریں کہ اگر موجودہ حکمران کمپیٹنٹ ہوں گے، ایماندار ہوں گے، ان کی کمپیٹنسی اور ایمانداری کا جو ہے فائدہ وہ عوام تک آئے گا. تو اس سے حساب لگا لیں کہ سیٹ اپ چلانے والے لوگ جو ہے نا وہ کمپیٹنٹ نہیں ہیں، ان سے چیزیں مینج نہیں ہوتی. پھر قرضے لے لے کر ہم ملک چلا رہے ہیں. کیوں نہیں ہم ایسا سیٹ اپ لے کر آتے کہ سارے قرضے اتر جائیں اور ملک خوشحال ہو. ہم خوشحالی کی طرف کب جائیں گے؟ تب جائیں گے جب نہیں ہوں گے ہم، ہمارے بچے ہوں گے. جاتے جاتے ایک بات کر دوں، پروگرام لمبا ہو گیا. بلوچستان میں ایک پریس کانفرنس سن رہا تھا کسی پٹرول پمپ کے مالک کی. وہ کہہ رہا تھا کہ حکومت ظلم کر رہی ہے، بے جا پٹرول ڈیزل کے گیس کے ریٹ بڑھائے ہیں، مجھے اجازت دیں، مجھے این او سی دیں، میں پورے پاکستان کو 200 روپے لیٹر پٹرول اور 200 روپے لیٹر ڈیزل دیتا ہوں، پورے پاکستان کو. میں کہتا ہوں اس شخص کا جا کر ماتھا چومنا چاہیے اور حکومت کو اس کو گلے لگانا چاہیے اور یہ سارا ٹاسک اس کو دے دینا چاہیے.
میں دعوے سے کہتا ہوں کہ وہ بندہ 50 روپے لیٹر لے گا اور 200 روپے لیٹر بیچے گا اور عوام خوشیاں منائے گی۔ یہ تھا آج تک کا پروگرام جی، اس کے اوپر فیڈ بیک دیجیے گا، اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا کہ میں نے جو باتیں کی ہیں وہ سچ ہیں، آپ کس حد تک میری باتوں سے مستفید ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ پھر ایک نئے پروگرام کے ساتھ کل آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ کل تک کے لیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔